बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम और आप हमारा सोशल मीडिया देख रहे हैं। आइए अब आपको बताते हैं कि सुहेल अफरीदी साहब जब एयरपोर्ट पहुंचे हैं कराची में तो फिर किस तरह उनका सफ़र गुज़रा, कैसे वो मज़ार कायद पर भी गए, प्रेस क्लब में जाके उन्होंने प्रेस टॉक की, और इसके अलावा जो सड़कें हैं कराची की वहाँ पर लोगों ने किस तरीके से उनका इस्तकबाल किया। पूरी आपको वीडियोज़ भी दिखाएँगे और बात करेंगे। एक तारीख़ी इस्तकबाल कहा जा रहा है और ये बताया जा रहा है कि किसी वज़ीर आला का कभी इतना इस्तकबाल नहीं हुआ, और जिस तरीके से रिस्पॉन्ड किया वज़ीर आला ने भी, तो वो भी एक माहौल को पूरा उन्होंने गरमा दिया। और हर तरफ से अब सदाएं आ रही हैं कि बड़ी बेस्ट चॉइस इमरान खान की कि उन्होंने सुहेल अफरीदी को KPK का वज़ीर आला बनाया। मैं ये आपको पूरा बताता हूँ। इसके अलावा जो ख़बर ये भी है कि बिलाखिर जो इजाज़तनामा है मज़ार कायद पर वो दे दिया गया, लेकिन मशरूत कर दिया गया लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी यानी सिक्योरिटी की रिपोर्ट पर। और इसमें जो ख़बरें मीडिया को मिली हैं उसके मुताबिक ये रुक गया था मामला, लेकिन बिलावल भुट्टो ने ये हदायत की चीफ़ मिनिस्टर को कि वो अगर तहरीक इंसाफ मज़ार कायद पर आना चाहती है, जलसा करना चाहती है, तो ये उनका हक़ है, आप उन्हें जलसा करने दें। तो ये एक बड़ा वाज़ेह डिफरेंस हमें नज़र आ रहा है। जिस तरीके से लाहौर में हुआ KPK के वज़ीर आला का इस्तकबाल और जैसे कराची में जो डीलिंग हुई, एक बहुत वाज़ेह फ़र्क उसमें नज़र आ रहा है। यहाँ पर पुलिस फैसिलिटेटर थी और कई जगहों पर तो बड़े अच्छे अच्छे मनाज़र हमने देखे। फ़ौजी ट्रक गुज़र रहे थे तो लोगों ने उनको देखकर उनके हक़ में नारे लगाए, और फ़ौजी जो जवान थे उन्होंने भी हाथ हिलाए। तो एक बड़ी हारमनी नज़र आई, विच इज़ वेरी गुड, बिकॉज़ हमारी जो रियासत है, हुकूमत है, उसको एक होने की ज़रूरत है इस वक्त जो चैलेंजेस हैं। पहुँचे, क्योंकि मैं आपको बता चुका हूँ कि फ़्लाइट्स भी डिले कर दी गई थी, तो जो उनके साथ 25-30 MPs थे वो तो इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे ही रहे 4-5 बजे तक, लेकिन सुहेल अफरीदी दूसरी PIA की फ़्लाइट लेके पहुँच गए वहाँ पर, और एक बेमिसाल इस्तकबाल था। बिल्कुल भर गया था एयरपोर्ट का अंदरूनी हिस्सा, बाहर भी लोग थे, सड़कों पर भी लोग थे, क्योंकि जो बाहर का जो गेट है उस पर ज़्यादा लोग थे, हज़ारों की तादाद में, क्योंकि अंदर जाने की उनको इजाज़त नहीं थी। लेकिन बहरहाल जब काफ़िला निकला उनका, तो अफरीदी साहब जगह जगह इस्तकबालिया कैंप थे, और वो कई जगह पर वो ख़ुद बाहर भी निकल आए, गाड़ी की छत पे चढ़ गया, बिल्कुल कोई सिक्योरिटी का उन्होंने ख्याल नहीं किया, अपने आप को एक्सपोज़ किया, और कई जगहों पर तो वो उन्होंने ख़ुद भी नारे लगाए। अब इसी तरीके से वो आगे बढ़ते रहे, फूलों की पत्तियां उन पर निछावर की गई, म्यूज़िक चलाए जा रहे थे, इवन छोटे छोटे बच्चे भी खड़े थे, ख़वातीन भी खड़ी थी। तो आज कराची में जो सबसे ज़्यादा परेशानी होगी मुझे लगता है वो पहले तो MQM को होगी, क्योंकि MQM ये समझ रही थी कि अब हम एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिल गए हैं, निज़ाम का हिस्सा बन गए हैं, तो जिस तरह हमें ये फार्म 47 के ज़रिए गवर्नमेंट्स दी गई, तो आगे भी हमें शायद कुछ हमारा मामला बन जाएगा। लेकिन जो आज अवामी शो हुआ है उसमें जिस तरीके से तमाम जो शारा फैसल थी, इसके अलावा सदर का एरिया, चौकलस बिला, दूर दूर तक जो सड़कें थी उन सब पर ट्रैफिक बहुत आहिस्ता होगी, क्योंकि इतनी बड़ी तादाद में लोग निकले हैं मोटरसाइकिलों पर। और दूसरी बात ये अपनी मदद आपके तहत आए हैं, कोई उन PTI ने उनको कोई नहीं प्रोवाइड की, वो जो ट्रांसपोर्ट प्रोवाइड नहीं की, तो रिक्शों पर, मोटरसाइकिलों पर, वैगनों पर अपनी मदद आपके तहत लोग वहाँ पर पहुँचे हैं, और एक बड़ा ज़बरदस्त जो है ना वो इस्तकबाल हुआ। इसमें शफ़ी जान नौजवान जो एडवाइज़र हैं वो बहुत ही जज्बाती, और उन्होंने एक गुफ्तगू की, ज़रा ये भी आप सुन सकते हैं उनकी गुफ्तगू। इस वक्त हम जिना बाग में मौजूद हैं, लोगों का जोश देख लें, यहाँ पे जमे गफीर होगा इंशाल्लाह, कराची इमरान का है और रहेगा इंशाल्लाह। इसके अलावा शाहिद खटक भी हमें नज़र आता है कि जब फुटेज चल रही है, जब वो जुलूस चल रहा है, तो वो भी खड़े होके छत पे आ जाते हैं और नारे लगवाते हैं, पार्लिमानी लीडर हैं। तो आज वर्कर्स और PTI की जो क़यादत है,
خاص طور پر KPK کے اس میں صوبائی وزراء بھی تھے اور بھی تھے، سب آپس میں گھل مل گئے. کوئی کسی طرح کا بھی کسی نے خیال نہیں کیا کہ یہ سیکیورٹی کوئی لیپس ہو جائے گا یا کمپرومائز ہو جائے گی. اور چیف منسٹر صاحب تو تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد باہر آتے تھے، اوپر آتے تھے اور نعرے لگواتے تھے عمران احمد خان نیازی، عمران احمد خان نیازی. خیر یہ قافلہ چلتا ہوا تو انہوں نے فیصلہ یہ کیا کہ ہم سب سے پہلے جائیں گے مزار قائد، کیونکہ انصاف ہاؤس پر استقبالیہ کیمپ بھی اکھاڑ دیے تھے پولیس نے اور وہاں پر تالے وہاں پر لوگوں کو بھی ہٹا دیا تھا. اور اس کے علاوہ راستے میں اتنا استقبال ہوا جگہ جگہ کہ وقت کی قلت تھی، تو وہ مزار قائد چلے گئے. تو وہاں پر بھی شفیع جان نے اور سب نے یہ کہا کہ آپ آئیں اس کے لیے اتوار کی شام جلسہ 4-4:30 بجے. اور یہ وہاں پر ابھی آپ اگر آپ فوٹیج آپ دیکھ رہے ہیں تو یہ ایکچولی اس جلسے سے پہلے ایک جلسہ، اور جو سڑکوں پر جو کراؤڈ تھا جیسے، تو وہ جلسے سے پہلے ہی آلموسٹ ایک جلسہ ہو گیا. تو نظر آ رہا ہے کہ لوگوں کا جوش و خروش دیدنی ہے اور اپنے عروج پر ہے. اور پھر پریس کلب پہنچے ہیں، وہاں پر ان کی جو صحافیوں سے گفتگو ہے وہ میں بعد اگلے ویلاگ میں پوری اس کی ڈیٹیل کے کیا وہاں پر انہوں نے بات کی ہے. لیکن آج کراچی نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ پولیٹیکلی بڑا متحرک شہر ہے اور بڑے اوپن ان کے بڑے کھلے بازوؤں سے، کھلے دل سے انہوں نے استقبال کیا KPK کے وزیر اعلیٰ کا. اور اس میں بہرحال کریڈٹ گوز ٹو پیپلز پارٹی ایز ویل. اگر ہم یہ نہ کہیں تو یہ بہت ہی یہ غلط بات ہوگی، اس لیے کہ سندھ کی گورنمنٹ نے، اس میں شرجیل میمن نے، ناصر شاہ نے اور خاص طور پر جو اطلاعات ہیں بلاول بھٹو نے جلسے کے لیے کہا ہے. تو آج جو ایک انتہائی، اور پھر جو سب سے بڑی بات میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ سعید غنی صاحب ایک پیور پولیٹیکل ورکر ہیں، انہوں نے استقبال کیا. یہ ایک بہت بڑی بات ہے، جبکہ ایک 9 مئی بھی PTI کے اوپر تلوار لٹکائی ہوئی ہے اور بھی بہت کچھ ہے، لیکن اس کے باوجود ایک پولیٹیکلی ہینڈل کیا ہے اس کو پیپلز پارٹی نے. تو یہ کریڈٹ وزیر اعلیٰ کو، بلاول بھٹو کو اور سب کو تو جاتا ہی جاتا ہے، لیکن صدر آصف علی زرداری کی اپروول کے بغیر تو یہ نہیں ہو سکتا تھا. تو اس لیے کریڈٹ گوز ٹو ہم ایز ویل کہ انہوں نے ایک پولیٹیکل ایکٹیویٹی کی اجازت دی ہے جس سے جمہوریت مضبوطی ہوگی. لاہور میں بھی آج کمپیریٹیولی جو نون لیگ کی گورنمنٹ ہے، جو ایڈمنسٹریشن ہے، پولیس ساتھ رہی ہے وہ ان کے، لیکن محمود خان اچکزئی اور جو علامہ ناصر عباس تھے، لیکن بہرحال وہ بھی زمان پارک میں گئے اور زمان پارک کے اسی ڈرائنگ روم میں بیٹھے جہاں پہ سیاستدانوں سے، صحافیوں سے عمران خان ملاقات کرتے تھے. وہاں پر انہوں نے آج بیورو چیفز کی ملاقات کی ہوئی. تو بہت سارے جو لوگ تھے انہوں نے اس عزم کا اظہار کیا اور اس خواہش کا اور اس امید کا کہ بہت جلد عمران خان صاحب یہاں آ کے بیٹھیں گے اور اپنے صحافیوں سے اور سیاستدانوں سے ملاقاتوں کا سلسلہ شروع کریں گے. اچکزئی صاحب نے بڑے انٹرسٹنگ ریمارکس بھی دیے. 1-2 جگہ پر انہوں نے ان کو کہا کہ یہ جو نون لیگ کے لوگ ہیں یہ سب ہارے ہوئے ہیں لیڈران ان کے، تو جب یہ گھر جاتے ہیں تو یہ اپنی فیملی کو فیس کرتے ہوں گے، ان کے بھائی بہن بچے سب، کیا وہ ان سے پوچھتے نہیں ہوں گے کہ تم الیکشن ہارے ہوئے ہو لیکن یہاں پر تم اقتدار میں آ کر بیٹھ گئے ہو. تو بڑی کھل کر انہوں نے جو ہے وہ گفتگو کی. نواز شریف صاحب جو بھی سارے ہیں لاہور کے رہنے والے ہیں، یعنی آپ کی بیوی جانے، آپ کی بیٹی جانے، آپ کا بیٹا جانے، آپ کی بہو جانے کہ آپ غلط الیکشن میں، آپ گھر میں کیسے گھستے ہیں؟ آپ اپنی بچوں سے شرماتے کیوں نہیں؟ یعنی میں پگڑ باندھ کے آؤں، علامہ صاحب امامہ باندھ کے آئے اور ہم نے الیکشن ہارا ہوا ہو، کسی نے جیتا ہو، وہ بچے بھی ہنستے ہوں گے کہ یہ کیا ہو رہا ہے. پھر آپ نے شروع کر دیا دن بدن یہ ملک مقدے کی طرف جا رہا ہے. اور GPO چوک میں، لاہور ہائی کورٹ بار میں، وہاں پر ایک وکلاء کا کنونشن بھی ہوا. تو آج پورے لاہور میں بھی آج پولیٹیکل ایکٹیویٹی، اور لاہور بھی ایک سے رسپونڈ کر رہا ہے جیسے سیاسی طور پر زندہ ہے، اور تحریک انصاف جو ہے وہ اس کی پسندیدہ جماعت ہے لاہوریوں کی. تو دونوں شہروں سے جو آج کا جو ایک، اگر میں کہوں کہ بہت مطمئن ہوگی PTI کی قیادت، جو استقبال کراچی میں ہوا، جو استقبال پذیرائی لاہور میں ہوئی. تو اب تک کی یہی صورتحال ہے. آگے مزید انفارمیشن آتی ہے تو آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد.